مانچسٹر سے اسلام آباد آنے والی پرواز میں پی آئی اے ٹریفک عملے نے ذہنی بیمار خاتون کو بورڈنگ پاس جاری کر دیا۔ دوران پرواز شازیہ نامی مسافر نے پی آئی اے کے فضائی میزبانوں اور مسافروں کا جینا دوبر کر دیا۔ خاتون مسافر کو دوران پرواز اچانک نفسیاتی پن کے دورے پڑ گئے۔ فضائی میزبان خاتون مسافر کو بار بار سمجھاتے رہے لیکن اس نے کسی کی نہیں مانی۔ خاتون مسافر دوران پرواز الٹی سیدھی حرکتیں کرتی رہی۔ خاتون کے برابر میں بیٹھے مسافروں نے سیٹیں تبدیل کروا لی۔ مسافر خاتون عملے سے سنبھالی نہ جا سکی، جس پر فضائی میزبان نے دوران پرواز اعلان کیا کہ اگر کوئی ڈاکٹر ہے تو ان کی مدد کرے۔ فضائی میزبان کے اعلان پر ایک مسافر ڈاکٹر نے فوری طور پر پی آئی اے کے عملے سے میڈیکل باکس طلب کیا۔ مسافر ڈاکٹر نے خاتون مسافر کو ذہنی سکون کا انجیکشن لگایا، جس سے صورتحال کنٹرول میں آئی۔